अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं कनकोट से, जहाँ पर जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है और मुख्तलिफ मसाजिद से जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से रैलियाँ निकाली गईं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे जमालुद्दीन चाचर से। जी जमाल, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ कंदकोट में मुल्क के दीगर शहरों की तरह जश्न ईद मिलादुल नबी बड़े जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। मज़ीद हमारे साथ आशिकान रसूल मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है इस हवाले से। क्या कहना है? अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। आज जो दिन है वो सब ईदों से अफजल दिन है और हम सब खुश हैं। और हमारा ये जो रैली निकालने का जो तरीका है वो इसलिए कि ताकि सारे जो इंसान हैं, क्योंकि हमारे हुजूर जो हैं वो रहमतुल लिल आलमीन हैं, तो सारे इस खुशी में शामिल हो जाए, हम उसको ये मौका फराहम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है काफ़ी दोस्त इसमें शामिल है, जिस भी मसलक से उसका है वास्ता है वो हमारे साथ हैं। हम जमात इस्लाहुल मुस्लिमीन की तरफ से ये रैली निकाली है, तहरी जमात है, जिसमें जमीयत उलमा इत्तेहादिया रूहानी तलबा जमात के दो शरीक हैं। हम मरकज़ मोहम्मदी नज़द फाटक से निकले हैं और यहाँ पहुँचे हैं। अब मरकज़ी जुलूस आ रहा है, हम उसमें शामिल हो जाएंगे इंशाल्लाह। जी, आपने आशिकान रसूल की बातें सुनी, उनका यही कहना है कि हम ये दिन बड़े जोश और जज्बे के साथ मनाते हैं और हर साल ऐसे ही मनाते रहेंगे। जी, मुल्क भर की तरह बहावलनगर में भी नबी आखिरुल ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम वलादत मजहबी जोशो खरोश और नहायत अदब एहतराम के साथ मनाया गया। बड़ों के साथ साथ बच्चों ने भी जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जुलूस बरामद हुए, महाफिल का इनेकाद किया गया। महबान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लब्बैक या रसूलल्लाह की सदाएं बुलंद की। जश्न ईद जिंदाबाद, लब्बैक या रसूलल्लाह। वज़ीराबाद और इसके गिरदो नवाह में भी ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज मुख्तलिफ औकाफ में दर्जनों छोटे बड़े जुलूस निकाले जा रहे हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों में शामिल छोटे बड़े बुजुर्ग सभी जोशो जज्बे के साथ दुरूद व सलाम की सदाएं बुलंद कर रहे हैं। वज़ीराबाद के मज़ाफ़ात में अलीपुर चुट्ठा, गखड़, जाम के चुट्ठा, रसूल नगर, खान की बराज और दोंकल से भी जुलूस निकाले गए। ईद मिलादुन नबी का सोहतरात से जुलूस रूहानी बुजुर्ग सैयद चंद पीर शाह की क़यादत में निकाला गया। जुलूसों के तमाम रास्तों में सरकार की आमद मरहबा लब्बैक या रसूलल्लाह की सदाएं बुलंद हुई। ईद मिलादुन नबी के जुलूसों का बाजारों में आशिक रसूल का फूलों की पत्तियां निछावर करके इस्तकबाल, मुकामी इंतजामिया की तरफ से जुलूस की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजामात। रेस्क्यू 112 की टीमें भी जुलूस के हमरा, जबकि DSP सर्कल पुलिस मोहम्मद आमिर मलिक भारी नफरी के हमरा मुख्तलिफ जुलूसों के साथ हैं। रावलपिंडी में जिस्म फरोशी माफिया गिरफ्तार, बैनुल-सूबाई लड़कियों के अगवाकारों का ग्रोह बेनकाब। ग्रोह के 3 मेंबर्स गिरफ्तार। ग्रुप के दूसरे अरकान नजमुल सहर, शबाना कौसर, मरियम, अरूज, जवेरिया, अरसा, सलीम शामिल हैं। ग्रोह के दीगर मेंबरान कमसन लड़कियों को अगवा करके उनसे जिस्म फरोशी करवाते हैं। अब्दुल रहमान नामी मुलजिम हर रावलपिंडी में भी मुकदमा दर्ज। लड़कियों की बरहना वीडियोस बनाकर इंटरनेट पर फरोख्त भी करते। लड़कियों के अगवा में मैरिट होटल का मुलाजिम इब्रार और शाहिद दर्जी भी शामिल है। मुलजिम रिजवान नवाज, नईम शहजाद इब्रार की गिरफ्तारी के लिए स्पेशल यूनिट रावलपिंडी रवाना। मुलजिमान कानून से बचने के लिए अगवा शुदा लड़कियों का गिरोह के मेंबरान से फर्जी निकाह करवाते, लड़कियों को ब्लैकमेल भी किया जाता और उनको नशा दिया जाता। मुलजिमान में खवातीन भी शामिल। मीडिया में तमाम मुलजिमान की तशहीर की जाएगी। तशहीर का मकसद शहरियों को उनके झांसे से दूर रखना है। मुलजिमान की पुश्तपनाही करने वाली अफराद और पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ भी बिला तफरीक कार्रवाई की जाएगी। साहिवाल से मोहम्मद अरशद भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न वलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में शहर भर में पुरवकार तकरीब का इंतजाम किया गया, जिसमें शहर भर के नामी गरामी आम शहरी मौज़ज़ीन शामिल हुए। आज का दिन हमें मोहब्बत, भाईचारे, यकजानियत का दर्स देता है और अस्वे हुस्ना पर चलने की तलकीन करता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं कि बेशक तुम्हारे लिए हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन नमूना है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं कि बेशक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा, लिहाजा हम आपस में मोहब्बत बांटें और दिलों से नफरत को ख़त्म करें। जब अल्लाह पाक और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमसे राज़ी होंगे
تو دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل ہوگی۔ آج کے لنگر عام کا اہتمام مرزا ندیم کامران کی رہائش گاہ پیر بخاری روڈ گلا منڈی پر کیا گیا اور ان کے سرپرست اعلیٰ پیرزادہ سید محمد رضا الوی اپنے ہاتھوں سے اس نے کیک کاٹا اور لنگر تقسیم کیا۔ اور ادھر سمندری میں CIA صدر ڈویژن کی کامیاب کارروائی، تھانہ ٹکری والا اور تھانہ ڈچکوٹ کے علاقے میں خوف کی علامت بنے گینگ کے 3 ارکان کو گرفتار کر لیا۔ دوران تفتیش ملزمان کے قبضے سے چھینے گئے 8 عدد موٹر سائیکل برآمد۔ ملزمان نے دوران تفتیش درجنوں وارداتوں کا بھی انکشاف کیا۔ ملزمان میں مدثر، شہباز، لاڈو اوڈ اور عمران شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق مجھ سے انتقام لینے کے لیے پاکستان کا بٹھا بٹھا دیا، نواز شریف کا یہ کہنا تھا۔ سابق وزیر اعظم اور قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کا کہنا ہے کہ ان سے انتقام لینے کے لیے پاکستان کا بٹھا بٹھا دیا گیا۔ لندن میں ہفتہ 8 اکتوبر کو میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ مجھے تاحیات نااہلی سپریم کورٹ سے ہوئی اور اب کہا جا رہا ہے کہ یہ کالا قانون ہے اور ظلم ہے، تو پھر اس کا ازالہ کون کرے گا؟ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے اسیری میں خود پر بیتے مظالم بھی بتائے۔ کہتے ہیں کہ جیل حکام سے منتیں کرتا رہا کہ بیمار بیگم سے بات کروا دے، لیکن نہیں کروائی گئی۔ والدہ کے انتقال کی خبر مریم نواز کو دی تو وہ سکتے میں آ گئی۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ میری والدہ مجھ سے خصوصی پیار کرتی تھیں، پنڈی جیل میں ہفتے میں 1 مرتبہ آ کر ملتی تو کہتی میں نے تمہارے بغیر واپس نہیں جانا، لیکن ان کو تسلی دیتا کہ ایسا نہیں ہو سکتا تو کہتی پھر مجھے بھی ادھر ہی رکھ لو۔ مزید کہا کہ شہباز شریف کو ہمیشہ گلہ رہا کہ امی جان مجھ سے زیادہ پیار کرتی ہیں، جب والدہ نے جان دی تو میرے ہاتھوں میں تھی۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سینٹورس مال میں آگ لگ گئی۔ آگ سینٹورس مال کی 3 فلور پر لگی۔ سینٹرل کی عمارت سے اٹھتا دھواں دور تک دیکھا جا سکتا ہے۔ سینٹورس کے فوڈ کورٹ میں آگ لگی۔ مونال ریسٹورنٹ کے کچن میں آگ لگی۔ فوڈ کورٹ 4 فلور پر ہے۔ سینٹورس میں موجود لوگوں کو باہر نکال دیا گیا۔ ایک اور خبر ہے سمندری سے۔ سمندری میں بھی جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے دن بھر جلوس اور ریلیاں نکالی گئی۔ مساجد میں محافل پاک بھی منعقد کیا گیا۔ مختلف مقامات پر کیک بھی کاٹے گئے اور دعائیں بھی کی گئیں۔ جشن عید میلاد النبی کی خوشیاں مناتے ہوئے سمندری کے مختلف مقامات پر پہاڑیاں بنائی گئی، جس میں دیدہ زیب ماڈلز تیار کر رکھے تھے جو شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر سمندری میں بھی سارا دن جشن عید میلاد النبی کا دن بڑے عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ شام ڈھلتے ہی بچے بھی بڑھ چڑھ کر خوشیاں مناتے رہے۔ شہر بھر کے مختلف مقامات پر خوبصورت پہاڑیاں بنا کر اس میں دیدہ زیب ماڈلز بھی سجائے گئے۔ دور دراز سے آئے شہری پہاڑیاں دیکھ کر خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ بچوں کا کہنا تھا کہ جشن عید میلاد النبی کا دن ہر سال کی طرح اس سال بھی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و شریف پڑھ کر بھیج رہے ہیں، تو دوسری جانب شہریوں کی جانب سے مختلف جگہ پر سبیلیں بھی لگائی گئی اور مرحبا مرحبا کے نعرے بھی بلند کیے گئے۔ ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق نصیر آباد میں تشدد ناروا سلوک کے حوالے سے سوشل میڈیا پر سامنے آنے والی ویڈیو پر CPO سید شہزاد ندیم بخاری کا نوٹس۔ DSP کینٹ کو واقعے کی انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ ابتدائی انکوائری میں کانسٹیبل علی کی جانب سے ملزم کے ساتھ ناروا سلوک سامنے آنے پر مذکورہ کانسٹیبل کو معطل کیا گیا۔ ملزم کو موبائل چوری کے مقدمے میں حراست میں لیا گیا، تاہم تشدد یا ناروا سلوک کی کوئی گنجائش نہیں۔ انکوائری رپورٹ میں اہلکاروں کے خلاف الزامات ثابت ہونے پر سخت کارروائی۔ اور ادھر عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرکزی جلوس فیضان مدینہ سخی وہاب ٹاؤن ٹنڈو جام سے نکالا گیا۔ عید میلاد النبی کا جلوس دعوت اسلامی کے تحت نکالا گیا۔ جلوس میں ہزاروں عاشقان رسول نے شرکت کی، جس میں تحریک لبیک پاکستان سنی تحریک، حضور شیخ العلم کونسل، پیر علاء الدین ٹرسٹ، جماعت صفیہ نقشبندیہ، انجمن حق شہریار اور ٹنڈو جام کے صحافیوں کی بھی ایک تعداد موجود تھی۔ جلوس کی قیادت دعوت اسلامی کے ذمہ داران سہیل اتاری، عارف اتاری، جنید اتاری اور دیگر نے کی۔ جلوس شہر کے مین چوراہوں سے ہوتا ہوا لیاقت ٹاؤن، میر کالونی، ڈالپور گوٹ پھاٹک سے ہوتا ہوا جامعہ نورانی مسجد پر اختتام پذیر ہوا۔ لاڑکانہ سے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق گاؤں بھکوڈیرو میں جشن عید میلاد النبی بہت عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ جامعہ مسجد بھکوڈیرو سے ریلی نکالی گئی جو کہ مختلف راستوں سے گزرتی ہوئی محمدی مسجد پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں شہر کے معززین اور سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ ریلی میں نعت قوالی پر رقص بھی کیا گیا۔ ریلی کی قیادت محمد وریام جتوئی، نفیس جتوئی، مدثر جتوئی، فقیر سید حسینی، عبدالخالق سراج جتوئی، نور زہرا اور ہیر زہرا جتوئی نے کی۔
ریلی کے اختتام پر شرکا میں عرس شریف کا لنگر بھی تقسیم کیا۔ ملک بھر کی طرح بہاول نگر میں بھی نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم ولادت مذہبی جوش و خروش اور نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر جامع مسجد نور، جامع مسجد غوثیہ رحمانیہ تقیہ، محسن شاہ دارالعلوم غوثیہ رضویہ اور دیگر مساجد و مدارس سے جلوس برآمد ہوئے۔ مہمان رسول نے لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں بلند کی۔ جلوس کی قیادت جمعیت علماء پاکستان کے ضلعی صدر سید مسعود الحسن المعروف چند پیر گیلانی نے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس اپنے مقرر راستوں سے گزرتا ہوا معروف روحانی بزرگ خان بابا رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر پہنچا۔ خان بابا رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر فاتحہ خوانی کے بعد جلوس اپنی منزل کی جانب رواں دواں۔ جلوس روٹس میں کافی حد تک دشواری کا سامنا رہا۔ سیکیورٹی کے ناقص انتظامات پر جمعیت علماء پاکستان کے ضلعی صدر سید مسعود الحسن المعروف چند پیر گیلانی کا کہنا تھا کہ عید میلاد النبی کا جلوس ڈھابا بازار سے گزرتا ہوا میونسپل کمیٹی کے سبز بازار میں پہنچا، جہاں سرکاری سطح پر عظیم عالیشان محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد کی گئی۔ محفل پاک کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ مقامی ثناخواں حضرات نے بحضور سرور کونین گلہائے عقیدت پیش کیے۔ محفل میلاد کے اختتام پر ملک پاکستان میں امن و امان کی سلامتی کی خصوصی دعا کی گئی۔ سیکیورٹی کے پیش نظر شام 7 بجے تک موبائل فون سروس معطل رہے گی۔ آپ کو لے چلتے ہیں بہاول نگر کی جانب۔ علاقہ نگران کی نااہلی نئی آبادی قریش کالونی کے سیوریج کا درینہ مسئلہ حل نہ ہو سکا، لوگ بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ علاقہ نگران نے چیف آفیسر بلدیہ کے احکامات بھی ہوا کی نظر کر دیے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے سعید احمد سے، جو اس وقت نئی آبادی القریش کالونی میں موجود ہیں۔ جی سعید، مزید بتائیے گا علاقہ مکینوں کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہے بہاول نگر نئی آبادی قریش کالونی خالد مقبول پارک کے اطراف میں، جہاں پر محکمہ میونسپل کمیٹی کی عدم توجہ اور غفلت کے باعث جو سیوریج اور گٹروں کا گندا پانی ندی نالوں کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اور آج 12 ربیع الاول کا جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس بھی یہاں سے روانہ ہوا ہے۔ اس حوالے سے ہم یہاں پر ہمارے پاس 7 شہری موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ جو یہاں سے جلوس یہاں سے روانہ ہوا ہے اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل، ماشاءاللہ آج جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک دن تھا، اور قریش کالونی نئی آبادی سے ہر سال کی طرح اس سال بھی جلوس جو تھا وہ کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور جلوس یہاں سے گزرا تھا۔ اور جیسے ہی یہاں پہ جلوس گزرا ہے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ کا کیمرہ مین دکھائے تو چاروں اطراف یہ پانی جو ہے نا سیوریج لائن جو یہاں پہ بند ہے، اور اس کی وجہ سے یہ پانی گندا جو ہے نا کافی مقدار میں یہاں پہ کھڑا ہے، جس کی وجہ سے جلوس جو تھا وہ عاشقان رسول کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر یہاں سے گزرا ہے، لیکن ان کے جو نا کپڑے ناپاک ہو گئے تھے اور ان کو کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ جی آپ ہمیں یہ بھی بتائیں گے جو محکمہ میونسپل کمیٹی کے سینٹری انچارج ہیں یاسین صاحب، ان کے حوالے سے آپ نے کمپلین وغیرہ درج کروائی، تو یاسین کا کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، بارہاں یہاں پہ اہل محلہ کی طرف سے جو ہے نا یاسین صاحب جو ہیں سینٹری انچارج ہیں، ان کو بارہاں جو کہ درخواستیں بھی گزاری گئی ہیں، اور میڈیا کی نشاندہی بھی جو ہے وہ آئے دن جو نا یہاں پہ کراتے رہتے ہیں، لیکن اس کی طرف سے غفلت کا یعنی کہ یہ مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ وہ نئی آبادی قریش کالونی کے اطراف جو ہے خالد مقبول پارک ہے، اس کے اطراف جتنا بھی گندا پانی کھڑا ہے یہاں پہ وہ توجہ نہیں دے رہے ہیں۔ اچھا، یہ آپ بتائیں گے کہ آپ کے نئی آبادی قریش کالونی جو خالد مقبول پارک کا علاقہ ہے، اس میں کتنے کے لوگ رہائش گزار ہیں؟ یہ یہاں پہ کافی تعداد میں لوگ یہاں پہ جو ہے نا رہائش پذیر ہیں، اور یہ مین سڑک ہے جو کہ جو یہ ریگڑا بستی پھاٹک سے ہوتی ہوئی یہ نئی آبادی قریش کالونی کے اندر سے گزرتی ہوئی یہ حفص آباد کو جہاں ملتی ہے، تو وہاں پہ کافی لوگ یعنی کہ کثیر تعداد میں رہتے ہیں، ان کو بھی یہاں پہ گزرتے وقت دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جی بالکل، یہ تھے شہری جن کا کہنا ہے کہ نئی آبادی قریش کالونی میں جو متعدد بار درخواستیں بھی گزاری گئی ہیں، لیکن محکمہ میونسپل کمیٹی کے جو سینٹری انچارج ہیں یاسین، ان کو جوں کا توں نہ ہوا، تو لیکن وہ اپنے دفتر تک محدود رہتے ہیں۔ لیکن ان کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور ڈی سی بہاول نگر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم صاحب اس درینہ مسئلے پر خود نوٹس لیتے ہوئے جلد سے جلد ہمارا یہ درینہ مسئلہ حل کیا جائے۔ جی رخ کرتے ہیں بھکر کا۔ بیورو چیف سعید آفتاب حسین بنی کی رپورٹ کے مطابق اسپورٹس جمنیزیم میں کراٹے بیلٹ پروموشن کے لیے ایک پروگرام منعقد کیا گیا۔ کھیل صحت مند سرگرمیوں کی نشاندہی کرتے اور نوجوانوں کے لیے ذہنی نشوونما کا ذریعہ بنتے ہیں، بچوں کو موبائل سے دور رکھنے کا بہترین ذریعہ ہیں۔ کراٹے ایسا ہے ایک کھیل ہے جو اپنی حفاظت کا ذریعہ بھی بنتا ہے۔ بھکر اسپورٹس جمنیزیم میں ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر مختار حسین خان نے بیلٹ پروموشن کے لیے آئے ہوئے کھلاڑیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ہمراہ مہمان خصوصی رب نواز ملک اور پروفیسر نوید تالکور بھی موجود تھے۔
इस मौके पर खिलाड़ियों और मेहमानों को शील्ड्स और मेडल से नवाजा गया। हासिलपुर से मोहम्मद याकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर जमीन का लालच इंसान को किस कदर अंधा कर देता है कि इंसान इंसानियत ही भूल जाता है। ताकत का नशा और सियासी असर रसूख जिनसे वोट लिए जाते हैं, फिर अपनी ताकत इसी गरीब आवाम पर ही इस्तेमाल होते देखी जा सकती है। हासिलपुर के नवाह इलाका कायमपुर की रिहायशी खातून अजरा बीबी की प्रेस क्लब हासिलपुर में इंसाफ के हसूल के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में अजरा बीबी ने इल्जाम लगाया कि कायमपुर के बाद सरजमेदार और सियासी असर और रसूख रखने वाले चर्नर ने मेरी मालकिती ज़मीन पर कब्जा कर लिया और अपने असर और रसूख से ज़मीन हथियाने के लिए मुझे जलीलो ख्वार कर रहा है। ज़मीन के लालच और सियासी असर और रसूख से उसने मेरी मालकिती ज़मीन पर कब्जा कर लिया। मना करने पर मुझे सरेआम शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, लेकिन ताहाल पुलिस की जानिब से भी बासर शख्स के खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा सकी। मुतासरा खतून अजरा बीबी ने वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब से नोटिस लेने का मुतालबा किया। एक और खबर है हासिलपुर से मोहम्मद याकूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न ईद मिलादुल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में शहर के मुख्तलिफ मकामात से दिन भर जुलूस रैलियां निकाली गईं। मरकजी मिलाद कमेटी के ज़ेर एहतमाम मदरसा मफ्ताउल उलूम से मुफ्ती मोहम्मद यार सईदी, अमीर जमात अहले सुन्नत हाजी अब्दुल रज़ाक रामे, सदर मदरसा हकीम महमूद अल हसन भुट्टा, सदर मिलाद कमेटी हाजी मेहर मोहम्मद अफसल, जनरल सेक्रेटरी तंजीम सुन्नी अलकरा रफ़ीक कादरी, सदर सुन्नी तहरीक जुल्फ़कार अली कायम खानी, नाज़िम अहले सुन्नत ने जुलूस की क़यादत की। जुलूस का जगह जगह पुरतपाक इस्तक़बाल किया गया। शुरका पर गुलपाशी की गई। जुलूस के शुरका को मिठाई दूध पेश किया गया। मरकजी जामिया मस्जिद गला मंडी से सदर अंजुमन आरतियाँ शहजाद अफजल रंगा, मुफ्ती मोहम्मद यार बारवी, दीगर मोअज़्ज़िज़ीन शहर ताज रहनुमाओं ने जुलूस से कारी मोहम्मद हनीफ बारवी से खिताब किया। दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम फैज़ान मदीना से जुलूस निकाला गया। और इधर वज़ीराबाद में हल्की हल्की बारिश ने TMA इंतज़ामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। वज़ीराबाद TMA का सीवरेज निज़ाम दरहम बरहम। हल्की सी बारिश से HP सिस्टम बर्दाश्त न कर सका। वज़ीराबाद सीवरेज सिस्टम मुकम्मल बंद। गलियों में बारिशों का पानी जमा होना शुरू हो गया। गलियों में पानी जमा होने के बायस लोगों को मुश्किलात का सामना। मोहम्मद यासीन मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक रुख करते हैं उबाड़ों का। उबाड़ों में भी रबीउल अव्वल का दिन शहर और गिरदनवाह में जल्द से जुलूसों का सिलसिला शुरू हो गया। रसूल मकबूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलादत बासादत और अजीम आलिशान रैली का इनाकाद किया गया। सुन्नी तहरीक जमात इस्लाम के कारकुनों, ताजिर बरादरी और शहरी के कसीर तादाद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने बैनर्स और झंडे उठा रखे थे। सरकार की आमद, मंठार की आमद के नारों के फजा गूंज उठी। रैली मुख्तलिफ शहरों से होती हुई दरगाह आलिया डहर की भर चोंडी पहुंचकर जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई। रैली के शुरका से खिताब करते हुए कहना था कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम 12 रबीउल अव्वल का दिन जोशो जज्बे के साथ मनाएंगे, क्योंकि ये हम दिन दूसरी ईदों से बड़ा है। SSP घोट की तनवीर तनियों की हिदायत पर SHO की निगरानी में सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए। रुख करते हैं पेशावर का। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफ सई की रिपोर्ट के मुताबिक पहली बार अंदरूनी शहर आइसिया गेट नमक मंडी में एक आला किस्म और फरान स्टील में मिस्टर फूड के नाम से रेस्टोरेंट का इफ्तिताह हो गया, जिसमें पाकिस्तानी फास्ट फूड्स के साथ हर मुख्तलिफ ममालिक के फास्ट फूड और खाने तैयार किए जाते हैं। स्टूडेंट यूथ के लिए स्पेशल डिस्काउंट रखा गया। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद है पेशावर शहर के मशहूर दरवाज़ों में से एक मशहूर दरवाज़ा सर की गेट के अंदर। जैसे ही सर की गेट के अंदर दाखिल हो जाओ और नमक मंडी की तरफ थोड़ा सी मजल करो तो यहाँ इतिहाद होटल के साथ ही बिल्कुल मिस्टर फूड का इफ्तिताह हो चुका है। गवर्नमेंट से भी कि एक फूड स्ट्रीट होना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट ने वो काम नहीं किया। मिस्टर ज़ैनुल्लाह साहब ने पेशावर के लिए एक ऐसा इन्वायरमेंट पेशावर के बीच सरकी रोड नमक मंडी में डिज़ाइन किया हुआ है कि मेरे ख्याल में पूरी पेशावर के लिए फ़ख्र की बात है, क्योंकि अक्सर मेहमान लंदन, न्यूयॉर्क और यूरोप से आके यहाँ पे या मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से उनको पता था कि नमक मंडी में बेहतरीन फूड्स है। फूड्स बेशक बेहतरीन है, लेकिन उठने बैठना इन्वायरमेंट इतना गंदा था जिसकी वजह से लोगों के लिए मुश्किलात होती थी कि यार ये जो लोग आ रहे यहाँ पर उसी तरह इन्वायरमेंट नहीं मिल रहा, क्योंकि बहुत सारे लोग इस चीज़ पे खफा हो जाते। लेकिन ये फर्स्ट टाइम है कि मिस्टर फूड रेस्टोरेंट में आपको यूरोप जैसा, इस्तांबुल जैसा इन्वायरमेंट मिलेगा। ख़वातीन के लिए बाफर्दा इन्वायरमेंट है और इसके अलावा मेहमानों के लिए स्टेज, मजलिस, सोफ़ा सेट, हर किस्म के उठने बैठने के लिए जगह है। मेन्यू मुनासिब है स्टूडेंट्स के लिए और इसके अलावा मेहमानों के लिए। मेरे ख्याल में ये फर्स्ट रेस्टोरेंट है
کہ ایک بندہ 500 روپے کا بہترین کھانا کھا سکتا ہے, وہ بھی 5 اسٹار ریسٹورنٹ کی طرح. ہم موجود نہیں, ہم انتظامیہ میں سے ہیں. الحمدللہ اندرون سٹی پشاور کو ایک بہترین انوائرمنٹ ہم دے رہے ہیں. زین اللہ بھائی جو ہمارے دوست ہیں, ان کی دیرینہ خواہش تھی. میں اہل پشاور سے ریکویسٹ کروں گا کہ ایک بار آ کر آزما لیں. پھر اگر آپ لوگوں کو انوائرمنٹ یا ذائقہ پسند نہ آیا تو بے شک ہم جرمانہ بھی ادا کریں گے. شکریہ. زما تعلق خو پریس انډستری سره دی او موجوده چې کوم د گورنمنت پالیسی دا گورنمنت زمنګ انډستری تباہ برباد کا بار نه چې به کوم موږ ته پیپر امپورټ کېده امپورټ بند شو. لوکل ملونو بادشاهي دا چې کم 70 روپے کے جی من کاغذ اغسته ان من په 200 باندې الو نو دی خوا طرف ته زما مخه شو ز فوډ طرف ته راغلم. په سیټ کې د سیستم نو چې د یو خسته غونډه کې ریسټورانټ وي